बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। अच्छा, आज की वीडियो एक बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। आपके बहुत ज़्यादा मैसेजेस मुझे आए, मेरी बहुत सी बहनों ने मुझे मैसेजेस किए कि हमारे शौहर हमसे बहुत खफा है, बहुत नाराज़ रहते हैं, हमसे बात तक नहीं करते और खफा खफा रहते हैं। इनके दिल में हमारे लिए पहली जैसी मोहब्बत नहीं रही, मोहब्बत कम होती जा रही है। तो कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं जो हमारे शौहर हमारी तरफ फिर से माइल होना शुरू हो जाए, फिर से हमें वैसी ही मोहब्बत करने लग जाए जैसे वो शुरू में करते थे। तो आज की वीडियो में मैं आपको इस तरह का अमल बताने जा रही हूँ मेरी प्यारी बहनों, जो कि मैंने खुद भी एक्सपीरियंस किया है। तो मैंने अपनी बहनों, अपनी कज़नों को बताया था ये अमल, जिनको इस तरह की प्रॉब्लम थी कि जिनके हस्बैंड उनके साथ बुरा सलूक करते थे, उनके साथ बोलते नहीं थे, उनके साथ नाराज़ रहते थे। उन्होंने जब ये अमल किया, ये वजीफ़ा किया, तो वो इतना खुश हुई और उनको इतना सुकून मिला। उन्होंने मुझे फिर अपना एक्सपीरियंस बताया। वो कहने लगी कि जब हम लोग के दरमियान, यानी कि उनके हस्बैंड और उनके दरमियान जब कोई नाराज़गी होती है ना, और वो बीवी चाहती है कि मैं पहले पहल ना करूँ, मेरा हस्बैंड पहले पहल करे, लड़ाई के दिन चल रहे हों, लेकिन वो चाहती हो कि वो खुद पहल करे, उनके हस्बैंड। तो जब वो ये वजीफ़ा करती हैं तो यकीन करें, वो कहती हैं कि उनका गुस्सा जो है वो फ़ौरन ख़त्म हो जाता है, खुद पहल करते हैं मनाने में, बात करने में। अच्छा, यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं बहुत दिनों से ये वीडियो बनाना चाह रही थी, लेकिन कुछ वजूहात की वजह से ये वीडियो नहीं बना पा रही थी। मेरी बहनें मुझे कह रही थी कि आप हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि उनके और उनके मियाँ के दरमियान जो इख्तिलाफ़ात हैं वो ख़त्म हो जाए। तो ये आज की वीडियो आपके लिए है। आप अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करिएगा। मुझे कल से 2-3 मैसेजेस मौसूल हुए, काफ़ी दिनों से भी हो रहे हैं, जो अपने हस्बैंड के बारे में परेशान थी कि इनके हस्बैंड के दरमियान इनके लिए मोहब्बत नहीं रही। इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं ये लाज़मी वीडियो बनाऊँगी और आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को लाज़मी देखिए, आपको मोटिवेशन मिलेगी, आपका दिल हल्का होगा और साथ ही साथ आपको ऐसा अमल बताऊँगी, ऐसा वजीफ़ा बताऊँगी जो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी बहुत सी बहनों को बताया, उन्होंने प्रैक्टिस किया, मैंने खुद प्रैक्टिस किया, तो ये मसला जो था वो फ़ौरन ख़त्म हो गया। अब देखिए, मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ ज़िंदगी बसर करते हैं, कभी मोहब्बत करते हैं, कभी इस तरह से होता है कि किसी बात पर इख्तिलाफ़ भी हो जाता है। ये ज़िंदगी में ये चीज़ें चलती रहती हैं, ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलती रहती हैं। लेकिन नाराज़गी को, लड़ाई झगड़ों को एक लंबे अरसे तक लेकर चलना बहुत ख़राब बात है। मियाँ बीवी का रिश्ता इतना प्यारा, इतना खूबसूरत है, अल्लाह को सब रिश्तों में से ये रिश्ता ज़्यादा पसंद है। इस रिश्ते में जन्नत की झलक नज़र आती है। अल्लाह को बहुत पसंद है जब मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ मोहब्बत से बात करते हैं, एक दूसरे को देखते हैं, प्यार का इजहार करते हैं। दीन इस्लाम में सबसे नापसंदीदा अमल ये है कि जब मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई होती है और वो अलैदगी तक पहुँच जाती है। शैतान बहुत खुश होता है जब मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई होती है, अलैदगी होती है, वो नाराज़ होते हैं, एक दूसरे से लड़ते हैं, झगड़ते हैं, एक दूसरे की शक्ल तक देखना पसंद नहीं करते। तो ये सारे काम जो है शैतान के मनपसंद काम है। जिन मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा हो जाता है, वो उन्होंने पहल करने में ये कोशिश करनी है कि ये सोचते हुए कोशिश करनी है एक दूसरे को मनाने की कि हमने शैतान को जीतने नहीं देना। कोशिश करनी है कि लड़ाई जो भी हो, अगर आपके पहल करने से लड़ाई सॉर्ट आउट हो सकती है तो आप पहल करें, ज़रूर करें। इस वक्त पे थोड़ा बुरा महसूस ज़रूर होता है, अपनी अना को ठेस ज़रूर लगती है कि गलती भी नहीं है और मैं भी पहल कर रही हूँ, तो मैं मना रही हूँ। लेकिन आप ये सोचें कि अल्लाह सुब्हाना ताला को ये चीज़ कितनी पसंद है। और जब हमारे दरमियान लड़ाई हुई है, हम दोनों नाराज़ हैं एक दूसरे से, तो शैतान खुश हो रहा है, वो खुशियाँ मना रहा है। एक हदीस के मुताबिक, आपको एक हदीस सुनाऊंगी। एक हदीस के मुताबिक शैतान का तख्त पानियों के ऊपर होता है। तो जब दिन भर के सब अमाल लेकर शैतान के चेले इकट्ठे होते हैं, शैतान के पास आते हैं, वो कहते हैं कि आज हमने फ़लाँ काम कर दिया, फ़लाँ से बुराई करवा दी, फ़लाँ से अलैदगी करा दी। तो वो कहता है कि आज मैंने मियाँ और बीवी के दरमियान अलैदगी करा दी। तो इस वक्त शैतान कितना खुश होता है और कहता है कि असल काम तो तुमने ये किया है। तो आप ऐसा हरगिज़ मत होने दें। अगर आपकी पहल करने से कोई झगड़ा ख़त्म हो जाता है, कोई मसला सुलझ जाता है, तो आप इस अमल को लाज़मी करें, क्योंकि हदीस नबवी के मुताबिक लड़ाई में आपके पहल करने से आपकी इज़्ज़त कम नहीं होती, बल्कि क़यामत के दिन वो इज़्ज़त आपसे नहीं ली जाएगी। यानी कि अगर झगड़े के बाद आप लड़ाई को ख़त्म करने में पहल करते हैं,
تو آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پہ ضرور عمل کرنا ہے۔ جو باتیں حدیث کی روشنی میں پتہ چلتی ہیں وہ یہی ہے کہ کسی بھی طور پر لڑائی کو ختم کرنا بہت اجر والا عمل ہے۔ اللہ نے جب انسان کو پیدا کیا تو انسان نے تنہائی پسند نہیں کی، اسی لیے آدم علیہ السلام کے لیے ہوا بنائی گئی تاکہ زندگی میں محبت، قربت اور سکون ہو۔ قرآن میں اللہ پاک فرماتے ہیں تاکہ تم اس کے پاس سکون پاؤ۔ اگر آج رشتوں میں سکون نہیں رہا تو کیا ہم نے اللہ کی اس نعمت کو بھلا دیا ہے؟ کیا محبت صرف شادی کی شروعات کا حصہ تھی؟ نہیں، محبت ایک مسلسل محنت ہے، اس میں محنت کرنی پڑتی ہے تاکہ اس رشتے کو بچایا جا سکے۔ آج کی ویڈیو آپ نے صرف دیکھنی اور سننی نہیں ہے بلکہ اپنی زندگی میں اس کو پریکٹس بھی آپ نے کرنا ہے۔ روزانہ جھگڑے، روزانہ دل ٹوٹنا، شوہر مصروف، بیوی خاموش، یہ صرف حالات کا قصور نہیں ہے، یہ وہ لمحے ہیں جب شیطان دونوں دلوں کے درمیان میں دراڑ ڈال دیتا ہے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ دراڑیں ختم ہو جائیں تو یاد رکھیں اللہ دلوں کو جوڑنے والا ہے۔ نیت آپ کی صاف ہونی چاہیے، اللہ دلوں کو توڑنے والا نہیں ہے۔ بس صاف نیت اور ایک دعا دل کو بدل سکتی ہے۔ بات کرتے ہیں اس خاص وظیفے کی جس نے ہزاروں لوگوں کے گھروں کو بسایا ہے، اور الحمدللہ جب میں نے یہ وظیفہ کیا، چاہے کتنا بھی بڑا ایشو پیدا ہوا ہو، الحمدللہ فوراً مدد ملتی ہے اور موڈ بدل جاتا ہے اپنے آپ ہی۔ دل کی دنیا، موڈ جو خراب ہوا ہوتا ہے وہ بدل جاتا ہے۔ اگر آپ کے ہسبینڈ غصے میں بھی ہے، اگر لڑائی نہیں بھی ہے اور وہ کسی بات پر غصے میں آ گئے ہیں تو فوراً یہ شروع کر دے، یہ اس وظیفے کو شروع کر دے اور ان کو پانی پر دم کر کے پلا دے، تو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح اللہ کے کلام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ غصے کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں، دلوں کو بدل دیتے ہیں۔ وظیفہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اللہ کا ایک صفاتی نام ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے، یعنی کہ جس کا مطلب ہے بے پناہ محبت کرنے والا۔ اس اسم مبارک کو آپ نے پڑھنا ہے اور ساتھ میں آپ نے سورہ محمد کو بھی پڑھنا ہے۔ جی ہاں، میں پہلے بھی اپنی ایک ویڈیو بنا چکی ہوں سورہ محمد کے حوالے سے۔ آپ نے اس اسم کو پڑھنا ہے اور ساتھ میں سورہ محمد آپ نے پڑھنی ہے۔ الحمدللہ جن لوگوں نے یہ وظیفہ کیا ان کی زندگی پہ اس کے گہرے اثرات ہوئے۔ جب ہم اللہ سے یہ نام لے کر محبت مانگتے ہیں، سورہ محمد پڑھ کے یہ محبت مانگتے ہیں، تو وہ دل بدل دیتا ہے، رشتے جوڑ دیتا ہے اور ناراضگیاں ختم کر دیتا ہے۔ اب آپ نے یہ وظیفہ اس طرح کرنا ہے، آپ کو طریقہ بتانے لگی ہوں کہ نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز حاجت آپ نے پڑھنی ہے۔ اگر آپ کی لڑائی چل رہی ہے، ناراضگی ہے یا گھر میں ٹینشن کا ماحول ہے تو آپ نے عشاء کے بعد 2 رکعت نفل نماز حاجت کی نیت سے ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور پھر 300 مرتبہ یا ودودو یا ودودو یا ودودو، اس طرح آپ نے 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور 300 کا وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے 7 سورہ محمد بھی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ دعائیں مانگیں، یا اللہ میرے اور میرے شوہر کے دل میں محبت، رحمت اور سکون پیدا فرما۔ اگر شوہر کر رہا ہے تو کہے یا اللہ میرے اور میری بیوی کے دل میں محبت، رحمت اور سکون پیدا فرما۔ ہمارے رشتے کو اس طرح سے جوڑ دے کہ ہم ایک دوسرے کے بغیر رہ نہ پائیں، ایک دوسرے کے لیے تڑپ پیدا کر دے، ہمارے دلوں میں چاہت اور قربت پیدا فرما دے۔ یہ دعا بہت ضروری ہے کیونکہ جب تک آپ دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے چاہت اور تڑپ نہیں ہوگی تب تک آپ کا رشتہ مضبوط نہیں ہوگا۔ لیکن جہاں آپ نے رشتے میں فاصلہ پیدا کیا، جہاں ایک دوسرے کو زیادہ سپیس دی، وہیں سے رشتہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آج کے دور میں اکثر کہا جاتا ہے کہ ایک دوسرے کو جو ہے وہ موقع دے، ایک دوسرے کو سپیس دے، لیکن جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس قرار دیا ہے تو پھر کیسی سپیس؟ بات کریں، انٹریکشن کریں، دل کی باتیں کریں۔ جہاں گفتگو ختم ہو جاتی ہے اور صرف ضرورت کی باتیں رہ جاتی ہیں نا، وہاں رشتہ کمزور ہونے لگتا ہے۔ اسلام میں تو یہاں تک فرمایا گیا ہے کہ میاں بیوی آپس میں فضول باتیں بھی کریں تاکہ محبت قائم رہے۔ یہ وظیفہ آپ نے مسلسل 11 دن کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کی پریشانیاں ختم فرمائیں گے۔ انشاءاللہ وہ دل جو آپ سے دور ہو گیا ہے واپس آپ کے قریب آ جائے گا۔ یہ عمل کسی کو قابو کرنے کے لیے نہیں ہے میری بہنوں، بلکہ ایک رشتے کو اللہ کی رضا کے لیے سنوارنے کا ذریعہ ہے۔ نیت صرف محبت، سکون اور اصلاح کی ہونی چاہیے۔ اگر نیت خالص ہے نا تو دعا تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔ محبت وظیفے سے پیدا ہو سکتی ہے مگر اسے قائم رکھنے کے لیے توجہ، عزت اور وقت دینا، ایک دوسرے کو یہ تمام چیزیں دینا بہت ضروری ہے۔ ایک دوسرے کو اہمیت دیں، روزانہ ایک دوسرے کو سراہیں، ایک دوسرے کی تعریف کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اللہ کا شکر ادا کریں،
ایک دوسرے کا شکر ادا کریں، ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، جب بھی جھگڑا ہو خاموشی سے صلح کی پہل کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازدواجی زندگی اس بات کی سب سے بڑی مثال ہے کہ ایک شوہر کیسے بیوی کا دل جیتتا ہے اور ایک بیوی کیسے شوہر کے لیے جنت کا دروازہ بن جاتی ہے۔ آخر میں اتنا ہی کہوں گی کہ اگر آپ کا دل ٹوٹ چکا ہے، میری بہت سی بہنوں کے مجھے میسیج آئے، اتنا ان کا افسوس ہوا ان کے میسیج پڑھ کے، تو اگر آپ کے دل ٹوٹ چکے ہیں اور اگر آپ اپنے رشتے کے حوالے سے بہت زیادہ پریشان ہیں میری پیاری بہنوں، اگر آپ کے شوہر آپ کو اگنور کرتے ہیں، آپ سے بات نہیں کرتے، بات بات پر لڑائی کرتے ہیں یا آپ کو سمجھتے نہیں، تو یاد رکھیں اللہ کے نام میں وہ طاقت ہے جو بکھرے دلوں کو جوڑ دیتی ہے۔ وظیفہ پڑھیں، دل سے پڑھیں، اس کے بعد سب سے پہلے اپنی نیت صاف رکھیں، یہ بہت ضروری ہے۔ وظیفہ پڑھیں، دعا کریں، صبر کریں اور اللہ پر یقین رکھیں کہ وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ ملتی ہوں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔